दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक, जिनका शुमार मुसलमानों के अहम प्रीचर्स में से होता है और मुसलमानों के एक अच्छे आलिम दीन की हैसियत से उनको जाना जाता है, जो कि अल्लाह ताला का पैगाम पूरी दुनिया में अपने लेक्चर्स के जरिए पहुंचाते हैं और लोगों को दीन हक यानी दीन इस्लाम की तरगीब देते हैं और इस तरफ आने के लिए उनको ऐसे एविडेंस और ऐसे प्रूफ्स देते हैं जिससे लोगों का दिल माइल हो जाता है। और आप ना जाने कितने हिंदुओं और कितने दीगर गैर मुस्लिम मजाहिब के लोगों को मुसलमान कर चुके हैं, और इसकी वाहिद और बुनियादी वजह यह है कि आप जो भी जवाब देते हैं वो लॉजिकल बेस्ड जवाब होता है और बिल्कुल भरपूर दलाइल से होता है। इसलिए जो भी आपको सुनता है आपकी बातों से इम्प्रेस होकर इस्लाम कबूल कर लेता है और दीन हक की जानिब गामजन हो जाता है। दोस्तों ऐसा ही कुछ हुआ कि एक शख्स ने, जो कि हिंदू था, उसने डॉक्टर साहब से एक सवाल पूछा कि अल्लाह ताला के वजूद को साइंटिफिकली प्रूफ करें तो वो इस्लाम कबूल कर लेगा। डॉक्टर साहब ने इसका बहुत शानदार जवाब दिया और ऐसा ईमान अफरोज जवाब दिया कि वो बंदा बिल्कुल दंग रह गया और उसके पास कोई जवाब बाकी ना रहा। दोस्तों इसका क्या जवाब था आपको आज की इस वीडियो में। दोस्तों एक हिंदू शख्स जिसका नाम संजय कुमार है, उसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल पूछा कि वो अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली प्रूफ कर दे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स से पूछा कि क्या तुम अल्लाह ताला में ईमान रखते हो, तो उसने कहा मैं तो रखता हूँ, लेकिन मेरा एक पड़ोसी है जो कि ब्राह्मण है, वो बिल्कुल भी इस पर यकीन नहीं रखता और उसने मुझे ये सवाल बताया है कि जाकर ये डॉक्टर जाकिर नाइक से ये सवाल पूछ कर आओ कि अल्लाह ताला को साइंटिफिकली प्रूफ करके दिखाएं, क्योंकि शायद वो समझ रहा था कि डॉक्टर जाकिर नाइक अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली प्रूफ करने में नाकाम रहेंगे। लेकिन ये उस शख्स की भूल साबित हुई और डॉक्टर साहब ने बहुत शानदार अंदाज में उसके सवाल का जवाब दिया और अल्लाह ताला का वजूद साइंटिफिकली प्रूफ कर दिया। दोस्तों इसके जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं इस सवाल का जवाब उन लोगों को भी दूंगा जो अल्लाह ताला में ईमान रखते हैं और उन लोगों को भी दूंगा जो अल्लाह ताला के वजूद में मुकम्मल तौर पर ईमान नहीं रखते। साथ ही उनका यह भी कहना था कि वो सबसे पहले तो उस शख्स को सलाम पेश करेंगे और उसकी तारीफ करेंगे, क्योंकि उस शख्स ने एक जो उसके जहन में बात बैठी हुई थी वो उसने पूछी है, क्योंकि उनका कहना था कि हमारे लोगों का मसला ये है कि अगर बाप क्रिश्चियन है तो बेटा भी क्रिश्चियन होता है, बाप हिंदू है तो बेटा भी हिंदू होता है, और कोई अपने इन मजाहिब और इन अकायद से बाहर सोचता ही नहीं है। तो मैं उस शख्स को मुबारकबाद इसलिए पेश करूंगा कि उसने इस्लाम में अपना इंटरेस्ट शो किया है और यकीनी तौर पर अगर वो इस सवाल का जवाब जानना चाह रहा है तो वो इस्लाम के बारे में जानना चाह रहा है, जो कि एक बहुत खुश आइन बात है। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उसको दीन हक और हिदायत की राह पे गामजन करे। दोस्तों मजीद डॉक्टर जाकिर नाइक का कहना था कि साइंस से जो कुरान है और अल्लाह ताला का दीन है वो बुलंद है, लेकिन अगर किसी शख्स का मयार साइंस है तो चलो हम उसके मयार के मुताबिक उसको जवाब देंगे और उसके मयार के मुताबिक अल्लाह ताला का वजूद और कुरान मजीद और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिही वसल्लम का वजूद और उनकी तालीमात को प्रूफ करेंगे, ताकि उनके दिल में जितने भी क्वेश्चंस हैं इस रिलेटेड वो तमाम हल हो जाएं और उसको बाकायदा जवाब मिल जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं एक साइंसदान से यह सवाल पूछूंगा कि आपकी नजर में ये दुनिया कैसे वजूद में आई, तो यकीनी तौर पर वो साइंसदान यही कहेगा कि दुनिया बिग बैंग थ्योरी की वजह से वजूद में आई, यानी कि एक गोला था, उसके अंदर धमाका हुआ, वो डिफरेंट गैलेक्सीज में डिवाइड हुआ, डिफरेंट प्लैनेट्स में डिवाइड हुआ, कुछ प्लैनेट्स में जिंदगी बहाल हो गई, वहां पर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने जन्म लिया, उन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ने इवॉल्व किया, फिर मखलूक बंदरों की फॉर्म में आई, फिर वहां से इवॉल्व करते करते लोग इंसान बन गए और आज इंसानियत वहीं पर वहीं खड़ी है और इंसानियत का तख्लीक इस तरह से हो गया और दुनिया में जितने भी प्रोसेसेस हो रहे हैं ये नेचुरल प्रोसेसेस हैं। उन्होंने कहा कि मैं साइंसदान से पूछूंगा कि तुम्हें इस सब के बारे में कब इल्म हुआ, तो यकीनी तौर पर साइंसदान कहेगा कि मुझे यही कोई 40-50 साल कबल इल्म हो चुका है। तो उसके बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं उस शख्स से कहूंगा कि तुम्हें 40-50 साल पहले इस बात का इल्म हुआ है, लेकिन अल्लाह ताला के कुरान करीम में ये बात 1400 साल पहले की दर्ज शुदा है, तो तुम इस बात को कैसे झुटला सकते हो। दोस्तों इसी जमन में डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान मजीद की आयत भी पेश की जिसका मफहूम ये है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि उन लोगों से जो यकीन नहीं रखते उनसे पूछिए कि क्या आप नहीं जानते कि ये दुनिया एक धमाके की वजह से वजूद में आई है, जिसके बाद ये डिफरेंट गैलेक्सीज में डिवाइड हो गई और इस तरह इंसान के जो वजूद है वो सामने आया। तो जो लोग बिग बैंग थ्योरी की एग्जाम्पल देते हैं, जिनकी रिसर्च 100 या 150 साल पुरानी है, यही बात कुरान मजीद में 1400 साल कबल लिख दी गई है। फिर इसके बाद ये भी गुमान किया जा सकता है कि वो साइंसदान ये कह दे कि ये तो तुक्का था या फ्लूक था जो कि साबित हो गया सही, तो इस पर हम यकीन नहीं कर सकते। वह डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं उस शख्स से पूछूंगा कि आप मुझे ये बताइए
کہ یہ جو زمین ہے اس کی شیپ کیا ہے، تو وہ شخص یہ کہے گا کہ پہلے تو میں سمجھتا تھا کہ اس کی شیپ بالکل فلیٹ ہے، لیکن اب چونکہ سائنس آہستہ آہستہ ترقی کری اور ہمیں معلوم پڑا کہ یہ زمین جو ہے یہ سرکل شیپ میں ہے۔ پر ڈاکٹر ذاکر نائک کہا کہ میں اس شخص سے پوچھوں گا کہ تمہیں اس کے بارے میں کب علم ہوا، تو وہ سائنسدان شاید یہی کہے کہ آج سے قریباً 300 سال پہلے مجھے اس بات کا علم ہوا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ تو پھر میں اس شخص سے کہوں گا کہ تمہیں جس بات کا علم 300 سال قبل ہوا، یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں 1400 سال پہلے درج کر دی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن مجید کی ایک اور آیت تلاوت فرمائی جس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم نے زمین کو بیدی بنایا، یعنی بیدی شیپ سے مراد یہ ہے کہ جسے ہم اوول شیپ کہتے ہیں یا انڈے کی شیپ کہتے ہیں، اور آج سائنس اس تحقیق پر پہنچی ہے اور سائنس کی تحقیق کے بعد یہ نتیجہ حاصل ہوا ہے کہ زمین مکمل طور پر گول نہیں ہے بلکہ زمین انڈے کی شیپ میں ہے، یعنی کہ الپٹیکل یا اوول شیپ جسے کہتے ہیں اس شیپ میں پائی جاتی ہے، جو کہ بات قرآن مجید میں 1400 سال قبل درج کر دی گئی تھی اور اللہ تعالیٰ نے یہ پیشن گوئی کر دی تھی، اور اس بات کا علم ہم مسلمانوں کو 1400 سال قبل سے ہے، جبکہ یہ انگریز اور سائنسدان اس بات کا علم یہی کوئی 250-300 سال پہلے سے جانتے ہیں۔ دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ پھر میں اس شخص سے یہ سوال پوچھوں گا کہ اچھا مجھے یہ بتاؤ کہ جو چاند کی روشنی ہے یہ چاند کی اپنی ہے یا اس کو کوئی اور چیز روشن کر رہی ہے، تو وہ سائنسدان کہے گا کہ پہلے ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ روشنی چاند کی اپنی ہے، لیکن جب ہم نے تحقیق کی اور ریسرچ کی تو ہمیں معلوم پڑا کہ چاند کی روشنی اپنی نہیں ہے بلکہ سورج اس کو روشنی پاس کرتا ہے، اور سورج کی روشنی جب اس پہ ٹرانسمٹ ہوتی ہے تو چاند چمکنے لگتا ہے، یعنی کہ چاند روشن ہے تو صرف اور صرف سورج کی وجہ سے۔ تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن مجید کے سورہ فرقان میں یہ آیت درج ہے جس کا مفہوم یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے سورج بنایا اس کی خود کی روشنی ہے، اور چاند ہے اس کی اپنی روشنی نہیں ہے، اور جو چاند کی روشنی ہے وہ بورڈ روشنی ہے، یعنی کہ وہ اس نے کسی چیز سے حاصل کی ہوئی ہے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کا وجود سائنٹیفکلی ایک مرتبہ پھر پروو ہو جائے گا۔ وہ شخص اگر ابھی بھی نہیں مانتا تو میں اس شخص سے ایک اور سوال پوچھوں گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس شخص سے پوچھوں گا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ آسمان کو ہم نے ایک حفاظتی چھت کے طور پر بنایا ہے، تو میں اسے پوچھوں گا کہ تم مجھے یہ بتاؤ کہ آج سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے، تو وہ یقینی طور پر یہی کہے گا کہ سائنس کے مطابق آسمان کے اندر اوزون لیئر ہے جو کہ آپ کو الٹرا وائلٹ ریڈیشن سے محفوظ رکھتی ہے، اور اگر آسمان نہ ہوتا تو انسان الٹرا وائلٹ ریڈیشنز لگنے کی وجہ سے مر جاتے اور دنیا میں کوئی وجود نہیں ہوتا۔ تو پھر میں اس بندے سے سوال پوچھوں گا کہ تمہیں یہ بات کب معلوم پڑی، تو وہ کہے گا یہی کوئی 300-400 سال قبل، تو میں اسے کہوں گا کہ یہی بات اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں 1400 سال قبل لکھ دی، تو تم اس پر یقین کیوں نہیں کرتے؟ اس کے بعد وہ شخص خاموش ہو جائے گا اور کہے گا کہ شاید یہ کوئی اور فلوک ہے یا تکا ہے، آپ آگے بڑھئے۔ تو آگے بڑھ کر میں اس سے ایک اور سوال پوچھوں گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ میں اس شخص سے پوچھوں گا کہ قرآن مجید میں 1000 سے زائد آیتیں ایسی ہیں جو کہ سائنس سے ریلیٹڈ ہیں اور سائنس کی جداد کے مطابق ہیں، تو تم مجھے یہ بتاؤ کہ یہ آیتیں کون لکھ سکتا ہے؟ تو اس شخص کا ایک ہی جواب ہوگا کہ یقینی طور پر وہی لکھ سکتا ہے جو کہ اس دنیا کا اور اس کائنات کا خالق و مالک ہے۔ تو میں اسے کہوں گا کہ تو پھر تم یہ مان کیوں نہیں لیتے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا کا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، پروردگار بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اس دنیا کو چلا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی ہے جو کہ اس دنیا کا سارا کنٹرول اور سارا کمان اپنے ہاتھ میں سنبھالے ہوئے ہے۔ اور دوستو مزید یہ کہ سائنس آج تک قرآن مجید کی کوئی ایک بھی ایسی آیت نہیں ہے جس کو وہ ٹھکرا سکیں یا جس کو وہ جھٹلا سکیں، کیونکہ قرآن مجید کی 6000 آیتوں میں سے 1000 آیتیں صرف اور صرف سائنس پر ہیں، لیکن سائنسدانوں میں اتنی ہمت اور جرت نہیں ہے کہ وہ قرآن مجید کی کسی ایک آیت کو بھی جھٹلانے کی ہمت کر سکیں، کیونکہ وہ اس میں کامیاب ہو ہی نہیں سکتے۔ دوستو یہ الگ بات ہے کہ دنیا اس بات پر بہت زیادہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ کسی طرح سے اللہ تعالیٰ کے کلام کو جھٹلائے، لیکن وہ یہ بات بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا خالق و مالک ہے، اللہ تعالیٰ کیسے ان لوگوں کو اس مقصد میں کامیاب ہونے دے سکتا ہے، اسی لیے ان کو ہمیشہ ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور رائے فرار کے طور پر وہ مسلمانوں پر مختلف الزامات لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاید ان کے پاس کوئی اور ایسی بات ہے جس کی وجہ سے ان کی باتیں صحیح ثابت ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لاتے۔ تو دوستو ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دنیا کو راہ راست پر لے کے آئے، ان کو ہدایت کا راستہ دکھائے، اور ان کو دین حق دین اسلام قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں اللہ تعالیٰ کے متعلق جو یہ سوال کسی کے ذہن میں آتا ہے کہ سائنس سے اللہ تعالیٰ کو پروف کرو، تو آپ اس سوال کا بآسانی جواب دینے کے اہل ہو چکے ہوں گے، اور آپ کو معلوم ہوگا کہ کیسے ایسے شخص کو جواب دینا ہے جیسا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے
اس شخص کو جواب دے کر لاجواب کر دیا، اور یقینی طور پر اس کے بعد اس شخص کے ذہن میں اس طرح کا کوئی سوال نہیں پنپے گا، اور یہ سن کر اس شخص نے اسلام بھی قبول کر لیا تھا، جو کہ ڈاکٹر ذاکر نائک کا ایک پیشہ ہے کہ بہت سارے لوگ ان کی شخصیت اور ان کی باتوں سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا بالکل نہ بھولیے، اور آپ مسلمان ہونے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اللہ اکبر کا صدا بلند کریں، تاکہ دنیا کو یہ پیغام جائے، عیسائیوں کو اور دیگر مذاہب کے لوگوں کو یہ پیغام جائے کہ اللہ تعالیٰ کے ماننے والے آج بھی زندہ ہیں، اور اللہ تعالیٰ پر ایمان ہمارا قوی اور مضبوط ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان مرتے دم تک رکھتے رہیں گے۔ دوستو اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیے، تاکہ آپ کو ہمارے چینل سے متعلق تمام تر اپڈیٹس بر وقت ملتی رہیں، اور آپ ایسی انفارمیٹیو ویڈیو سے مستفید ہوتے رہیں۔ دوستو اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔